औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो ख़ास मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस वक़्त का मौजू है कि अल्लाह ने हम बनी इसराइल के लिए किताब मूसा को हिदायत बनाया है। आज के दौर में हम बनी इसराइल है, हमसे अल्लाह ताला का कहना है 21 नंबर सूरा अल-अंबिया इसके 10 नंबर आयत पे, लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीहि ज़िक्रुकुम अफ़ला ताक़िलून। तहक़ीक़ हमने तुम सब पर एक लिखी हुई किताब नाजिल की जिसमें तुम्हारा ही जिक्र है, क्या तुम अक़ल से काम नहीं लोगे? आज 850 करोड़ इंसान इस दुनिया में बस रहे हैं। इन सब को अल्लाह ताला ने इसी आयत से खिताब किया कि एक किताब जो तुम सबके तरफ मैंने नाजिल किया जिसमें तुम सबका तज़किरा है, क्या तुम अक़ल से काम नहीं लोगे? तो 850 करोड़ इंसानों को अल्लाह ताला ने आज जिस नाम से पुकारा है वो है या अय्यतुहन नफ्स, ऐ नफ्सियात। ये 89 नंबर सूरा अल फजर की 27 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया। 22 नंबर सूरा अल हज की पहली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहन नास, ऐ नौ इंसान, ऐ इंसानों। 2 नंबर सूरा अल बकरा इसके 197 आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया या उलिल अलबाब, ऐ दानिशमंदो। 20 नंबर सूरा तौहा इसके 80 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया या बनी इसराइल, ऐ इसराइल के बेटे। 3 नंबर सूरा अल इमरान के 65 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया या अहलल किताब, ऐ अहले किताब। 2 नंबर सूरा अल बकरा इसके 104 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आए ओ लोगों जो ईमान लाए हो। 7 नंबर सूरा अल आराफ इसकी आयत नंबर 26, यह अल्लाह ताला ने फरमाया या बनी आदम, आए आदम के बेटो। तो इस तरह के बहुत सारे अलकाबात से अल्लाह ताला नौ इंसान को मुखातब किया। इस कुरान करीम की पहली जो सूरा है अल फातिहा इसके 5, 6 और 7, इन 3 आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया हमें जो सिखाया है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरे ही नौकरी करते हैं और तुझे से ताउन चाहते हैं। ताउन क्या चाहते हैं? इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे। सीधे रास्ते किन की? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, अलावा जब उनके ऊपर गज़ब हुआ और वो गुमराह नहीं हुए। तो जो मग़दूब लोग हैं और जो दाल्लीन है उनके रास्ता का जो है हम अल्लाह से चलने के लिए नहीं मांगते, हमें उनके रास्ते पे चलना है जिन पे तूने इनाम किया। अब इनाम के सिलसिले में जब हम 2 नंबर सूरा अल बकरा की 47 आयत को देखेंगे, वह अल्लाह ताला ने फरमाया या बनी इसराइल, ऐ इसराइल के बेटो, उज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, मेरे इनाम को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम किया। वअन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन, और बेशक मैंने तुम्हें आलमीन पर फजीलत दी। तो आज के दौर में 21वीं सदी में हम आज जिंदा है, हम बनी इसराइलों से अल्लाह ताला का खिताब है कि तुम मेरे इनाम को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम किया और बेशक मैंने तुम्हें आलमीन पर फजीलत दी। 45 नंबर सूरा अल जासिया के 16 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया वलक़द आतैना बनी इसराइल अल किताब,
والحکم والنبوہ ورزقناہم من الطیبات وفضلناہم علی العالمین، اور تحقیق ہم نے بنی اسرائیل کو لکھی ہوئی کتاب، حکم، حکومت اور نبوت اور پیشین گوئیاں دی ہے، اور ہم نے ان کو طیب رزق دیا، اور ہم ان کو عالمین پر فضیلت دی۔ تو بنی اسرائیل کو یہ کتاب دیا، تو یا اہل الکتاب بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ تو بنی اسرائیل جس کتاب کے حامل ہے، اس کتاب کے سلسلہ میں 2 نمبر سورہ البقرہ کی 2 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، بنی اسرائیل کو جو کتاب دیا یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے ہدایت ہے۔ 17 نمبر سورہ بنی اسرائیل کی 2 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي اسرائیل اللہ تَتَّخِذُوا مِن دُونِي وَكِیلًا، اور ہم نے موسیٰ کو الکتاب دی، اور ہم نے اس الکتاب کو بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنایا، اور یہ کہ تم میرے علاوہ وکیل نہیں پکڑو۔ 3 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذریۃ من حملنا مع نوح انہ کان عبدا شکورا، بنی اسرائیل ذریت ہے ان کی جن کو ہم نے نوح کے ساتھ اٹھایا، بے شک وہ نوح شکر کرنے والا بندہ ہے۔ اب ہم بنی اسرائیل سے اللہ تعالیٰ کا کیا کووننٹ ہے اس وقت، عہد کیا ہم سے اللہ تعالیٰ نے پکڑا؟ 2 نمبر سورہ البقرہ کی 83 اور 84 اور 85 ان 3 آیاتوں سے ہمیں پتہ چلے گا اللہ تعالیٰ کا آج کے بنی اسرائیل سے خطاب کیا ہے، جو شروع دنیا سے کنٹینیو چلا آیا۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ، اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد پکڑا کہ اللہ کے سوا کسی کے نوکری نہیں کرو گے، اور والدین اور قریبی رشتہ داروں اور یتیموں اور مسکینوں پر احسان کرو گے، اور تمام لوگوں کے لیے خوبصورت ترین باتیں کہو گے، اور نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ ادا کرو گے، پھر تم پلٹ گئے سوائے ان میں سے چند کے، اور تم اعراض کرتے ہو۔ صرف چند لوگ ہیں بنی اسرائیل کے جو اس کتاب کو مان کے چلتے ہیں، جو چلنے والے ہیں ان میں آپ کو اور ہمیں شمار ہونا ہے، جو نہیں چلنے والے ان کے ساتھ نہیں، چونکہ چلنے والوں پر اللہ نے انعام کیا۔ 84 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُم مِّن دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ، اور جب ہم نے تم سے عہد لیا کہ تم اپنا خون نہیں بہاؤ گے اور اپنے نفسوں کو اپنے دائنوں سے نہیں نکالو گے، پھر تم نے اقرار کیا اور تم گواہ بھی ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کا عہد کیا ہے؟ خون ریزی نہیں کرنا، کچھ تو خون نہیں کرنا، اور اپنوں کو اپنے گھروں سے نہیں نکالنا۔ 85 نمبر آیت پہ فرمایا ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسکم وتخرجون فریقا منکم من دیارہم تظاہرون علیہم بالاثم والعدوان وإن یأتکم اسارى تفادوهم وهو محرم علیکم اخراجهم افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون، پھر تم وہی تو ہو جو اپنے نفسیات کو قتل کرتے ہو اور آپس میں پشت پناہی کرتے ہو، ایک فریق کو گناہ اور دشمنی کے ساتھ اپنے گھروں سے نکال دیتے ہو، اپنے دائنوں سے نکال دیتے ہو، اور اگر وہ تمہارے پاس قائدی بنا کر لائے جائے تو تم ان کا فدیہ لیتے ہو، اور ان کو نکالنا ہی تم پر حرام تھا۔ کیا تم الکتاب کے بعض حصے کے ساتھ ایمان لاتے ہو اور بعض کے ساتھ انکار کرتے ہو؟ پس جو تم میں سے ایسا کرے گا ان کی جزا دنیا میں رسوائی ہے، اور قیامت کے دن وہ شدید عذاب کی طرف لوٹایا جائے گا، اور اس کے بارے میں
جو تم کرتے ہو اللہ غافل نہیں ہے. تو آج کے ہم بنی اسرائیل جو ہے اس کتاب کو اگر مان کے چلیں گے تب تو ہمیں سکون ملے گا، ورنہ ہمیں ذلت اور رسوائی ملے گی.